अस्सलाम वालेकुम। हम सीरीज कर रहे हैं साहिल अदीम और कैसर अहमद राजा की फिक्री दहशतगर्दी या इंटेलेक्चुअल टेररिज्म के हवाले से कि जिस तरह वो मुखालिफिन पर एक तरीके से फतवे लगाते हैं या मजहबी बुनियादों पर उसके आर्गुमेंट को जो है वो गलत करार देते हैं, जिससे नेचुरली एक तरीके से ख़तरा भी पैदा होता है और तकफीरियत भी होती है। तो इमाम हम्बल के बेटे ने जो है वो तकफीरें शुरू की और ये जो रिवायत परस्तों ने जो भी मुखालिफ होता था उसको एक तरीके से जो है वो दायरे इस्लाम से ही बाहर फेंक दिया। आगे जब गजाली ने जो है वो इब्न सीना को दायरे इस्लाम से खारिज करार दिया और कई नुकात की बुनियाद पर जो फ़लसफ़ियों को भी एक तरीके से उसने वाजिबुल क़त्ल, कुछ फ़लसफ़ियों को वाजिबुल क़त्ल करार दे दिया। और गजाली पे फिर ये इल्ज़ाम है कि वो जो इस्लामी दुनिया में एक फ़िक्री तहरीक चल रही थी, अक्ल पसंदी की तहरीक चल रही थी, उसको गजाली ने रिवर्स किया और उसने जो है वो मैथमेटिक्स के हवाले से भी उस पर ये इल्ज़ाम लगाया जाता है कि उसने मैथमेटिक्स के इल्म को गलत करार दिया और मसलन उसकी मुखालफत की और ये इंप्रेशन देने की कोशिश की कि उसको जो पढ़ेगा वो जो है वो एक तरीके से तहरिया हो जाएगा या एथीस्ट हो जाएगा। उसके अलावा उसने जो है वो कुछ ऐसी गैर अकली बातें की जिसको आज भी अगर आप जदीद टाइम में देखें, जैसे मैंने कॉटन की मिसाल दी कि अगर आप कॉटन को जलाएंगे तो 90% केसेस में शायद वो जलेगी, बट देयर कैन बी सम इंस्टांसेस वेयर इट वुड नॉट कैच फायर। तो ये वही बात है कि जी वैसे तो परिंदा उड़ता है लेकिन कोई ऐसा भी वक्त आ सकता है कि गधा उड़ना शुरू कर दे। तो वो ये कहता था कि जो खुदा का कुछ पैटर्न है वो ज्यादातर उसी पैटर्न के मुताबिक जो है वो काम करता है, लेकिन बास टाइम वो एक तरीके से अपने पैटर्न से हटकर भी काम करता है, जिसको वो मेरिकल्स या करामात से वो कर रहे थे। तो गजाली का ये जो अकल पसंदी के खिलाफ जहर था, ये फिर ग्रेजुअली मुस्लिम दुनिया में पेनिट्रेट कर गया और लाजमी बात है गजाली को सरकारी सरपरस्ती भी हासिल थी। गजाली जो है वो रैबिटली एंटी शिया था, एंटी फातमी था और जो सल्जूकी हुक्मरान थे उनकी भी दुश्मनी शियाओं से भी चल रही थी और उनकी दुश्मनी जो है वो फातमी से भी चल रही थी। इसीलिए निज़ामुल मुल्क तूसी ने ये मदरसा बना के दिया, मसलन निज़ामिया कॉलेज जिसको कहा जा सकता है। कुछ मौर्रिखीन के मुताबिक गजाली उसका पहला प्रिंसिपल था, कुछ कहते हैं कि वो वहां पर खाली लेक्चर था। अब बहुत सारे जो गजाली के डिफेंडर हैं वो कहते हैं देखें जी गजाली साइंस का दुश्मन नहीं था। कुछ लोग ये कहते हैं कि गजाली जो है वो एक तरीके से मुस्लिम दुनिया का कांट था। जिस तरह कांट ने रीजन की लिमिट बताई कि ये अक्ल की लिमिट है, इसी तरह गजाली ने भी लिमिट्स बताई। लेकिन अगर यही बात है तो गजाली के निज़ामिया कॉलेज से या गजाली के जितने पैरोकार हैं या तकलीफ करने वाले हैं उसमें से फिर कितने साइंसदान, उसमें से कितने फलसफी, कितनी तनकीदी सोच वाले निकले। मुअत्ज़िला पे आप इल्ज़ाम लगा सकते हैं, लेकिन उन्होंने कम अज़ कम फ़िक्र व नज़र के ज़ावियों को वसी किया, आपके दिमाग के दरीचों को खोला, ताज़ा हवा के जो फ़िक्री झोंके थे उन्होंने आपके दिमाग को छुआ। तो उनके तहरीक की वजह से पूरी मुस्लिम दुनिया में गो के उनका इक़्तिदार 30-40 साल रहा, लेकिन उसके बावजूद उनके इक़्तिदार से मुराद ये है कि जो उनके हिमायत याफ्ता या वो खलीफा जो मुअत्ज़िला को प्रोटेक्ट कर रहे थे वो 30-40 साल रहे होंगे। लेकिन उसके बाद ये जो फिक्री तहरीक है ये अल-अंदलुसिया भी गई, सेंट्रल एशिया भी गई, ईरान भी गई, अफगानिस्तान भी गई, दूसरे इलाकों में भी गई। तो उससे जो है इल्म के सोते फूटे और बहुत सारे बड़ी तादाद में आप साइंसदान भी पैदा किए, फ़लसफ़ी भी पैदा किए, तनकीदी सोच वाले, रियाज़ी के माहिर, तबियात के माहिर, कीमिया के माहिर, हैवानियात के माहिर, नबातात के माहिर, ये सारे आपने माहिरीन भी पैदा किए। सवाल ये पैदा होता है कि जो रिवायत परस्त हैं, जो आज भी दरस निज़ामी की शक्ल में मौजूद हैं, पाकिस्तान में 36,000 मदरसे हैं, अब तकरीबन इनको 100 साल से भी ज़्यादा हो गया है। मसलन जो निज़ामिया कॉलेज की कम अज़ कम किसी हद तक कॉपी की वो जो है वो ये जो हमारा दरस निज़ामी का कोर्स है उसने कॉपी की, ये एग्जैक्ट नहीं है लेकिन इसकी कॉपी की जो मुल्ला निज़ाम ने कोर्स वो किया, तदवीन किया। तो इन्होंने कितने साइंसदान पैदा किए, इन्होंने कितनी तनकीदी सोच वाले पैदा किए। तो जो रिवायत इमाम हम्बल के बेटे ने तकफीरियत की डाली थी वो आगे भी चलती रही। गजाली ने मोर और लेस अपने मुखालिफिन को दायरे इस्लाम से बाहर फेंक दिया। कुछ केसेस में तो उसने अपने मुखालिफिन को वाजिब कत्ल भी करार दिया। फिर उससे आगे बढ़कर जो है वो इब्न तैमिया आया, उसने जो है इब्न सीना को एक तरीके से काफिर करार दिया, शियाओं को भी काफिर करार दे दिया। जो उस दौर के आप अब उनको बरेलवी कह ले, मैं तो उनको आसानी के लिए बरेलवी कहूंगा,
جن کو وہ بدعتی کہتے تھے کہ وہ مزارات پہ جاتے ہیں، اولیاء اللہ سے وسیلہ مانگتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ وہ نور تھے، بشر نہیں تھے، وغیرہ وغیرہ، ان کو بھی اس نے کافر قرار دیا، ڈروز کو بھی کافر قرار دیا، ایون ان منگولوں کو بھی کافر قرار دیا جو ہے وہ مسلمان ہو گئے تھے۔ یہ روایت چلتے چلتے جو ہے وہ سارے اس میں آئی۔ اب کیونکہ یہ روایت پرستوں کا زور رہا، پھر جب ان روایت پرستوں نے زور پکڑا تو مسلم دنیا میں آپ کو انتہائی اونٹ پٹانگ مثالیں نظر آئیں۔ مثال کے طور پہ ٹرکی واز دا فرسٹ اسلامک کنٹری ٹو ہیو پرنٹنگ پریس، لیکن وہاں کے جو مولوی تھے ان کے پریشر میں آ کے وہاں کے حکمرانوں نے اس پہ پابندی لگا دی۔ اب کچھ مورخین کہتے ہیں کہ خالی عربی اور ٹرکش میں کتابوں میں پابندی لگائی، جو یہودی اور عیسائیوں کی جو کتابیں تھیں وہ چھپ رہی تھیں، لیکن بہرحال اس کا ایک بڑا نقصان ہوا، سینکڑوں سال تک جو ہے کتابیں نہیں چھپ سکیں، اور وہاں پر جو یورپ تھا اس میں دھڑ دھڑ کتابیں چھپ رہی تھی۔ اسی طرح برنارڈ لوئس نے جو لکھا کہ 16 سینچری میں مسلمان ایک سائنسدان تھا تقی الدین، اس نے آبزرویٹری بنائی گیلیکسیز کو آبزرو کرنے کے لیے، اور اس کے دعوے کے مطابق مولویوں نے اس کو توڑوا دیا حرام کہہ کے۔ لیکن اسی 16 سینچری میں ایک ڈنمارک کے عیسائی سائنسدان نے بھی آبزرویٹری بنائی جو آج بھی موجود ہے۔ تو مسلم دنیا میں قدامت پرستوں کی پوزیشن مضبوط ہوئی، جو امام حنبل سے شروع ہوئی، شافعی، مالکی، اور پھر یہ ابو الحسن اشعری، غزالی، پھر ابن تیمیہ، اور پھر یہاں آ کے حسن بنا، عبد الوہاب نجدی، مولانا مودودی، ڈاکٹر اسرار، اور پھر یہ پورے دارالعلوم دیوبند کے احمد رضا خان صاحب بریلوی وغیرہ، یہ سب ان کی، اور آج پوری مسلم دنیا میں انہی کا بھوت جو ہے وہ سب پر سوار ہے، انکلوڈنگ کیسر احمد راجہ اور یہ ساحل ادیم صاحب۔ ساحل ادیم صاحب نظریاتی اعتبار سے وہابی ہیں، کیسر احمد راجہ صاحب نظریاتی اعتبار سے دیوبندی ہیں۔ اب وہ بولیں گے نہیں جی ہم تو نان سیکٹیرین ہے، بھائی سیدھی سی بات ہے، اگر ساحل ادیم صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ جی جو بریلویوں کے کور عقائد ہیں، مزارات پہ جانا، نظر نیاز کرنا، محرم منانا، غوث پاک کا دن منانا، ربیع الاول منانا، یا حاضر و ناظر کی بحث، اگر وہ اس کو نہیں مانتے تو سیدھی سی بات ہے کہ آپ جب اس کو ڈیوائیڈ کریں گے، بہت سارے معاملات میں دیوبندی اور بریلوی ایک ہی ہیں، لیکن پھر کچھ معاملات میں دیوبندی بہت سارے معاملات میں دیوبندی اور وہابی ایک جیسے ہیں۔ توحید کے مسئلے پر، نظر نیاز کے مسئلے پر وہ بھی مخالفت کرتے ہیں نظر نیاز کی، وہابی بھی اور دیوبندی بھی کرتے ہیں، وغیرہ وغیرہ۔ تو اب یہ جو ٹریڈیشن تھی ہم نے سمجھا نہیں، تو روایت پرستوں کی پوزیشن مضبوط ہوئی۔ تو جب ہندوستان میں لاؤڈ اسپیکر آیا اس کے خلاف بھی فتویٰ ہوا، شاہ ولی اللہ نے فارسی میں ترجمہ کیا، قرآن کا ان پہ بھی فتویٰ لگا، ان کے بیٹے نے اردو میں کیا، شاہ قادر نے اس پہ بھی کفر کا فتویٰ لگا، اس کی بھی مخالفت ہوئی۔ الٹرا ساؤنڈ، فوٹوگرافی، ٹیلی فون، ٹیلی گرام، کون سی ایسی چیز ہے جس کے خلاف مولوی نے فتویٰ نہیں دیا؟ اور آج بھی یہ مولوی دے رہا ہے۔ آج بھی احمد رضا خان صاحب بریلوی کے لوگ مدنی مدرسے میں یہ بتاتے ہیں کہ زمین ساکن ہے۔ تو یہ روایت پرستوں کا کنٹرول ہو گیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو روایت پرست بات کر رہے تھے وہ بھی اپنی دلیل قرآن و حدیث سے لا رہے تھے، اور معتزلہ جو بات کر رہے تھے وہ بھی اپنا استدلال قرآن سے لے کر آ رہے تھے، وہ بھی ریزن کو یوز کر رہے تھے۔ اب کیسر احمد راجہ نے یہ کہا کہ نہیں جی وہ جو ابن سینا تھا یا معتزلہ تھے یا ابن سینا تھا، وہ اس میں بہت سارے لوگ فرشتوں کو نہیں مانتے تھے، اس بات کو نہیں مانتے تھے کہ انسان اسی طرح جسمانی حالت میں روز حشر اٹھے گا۔ تو انہوں نے کیسر احمد راجہ صاحب نے عظمیٰ رومی صاحبہ سے بھی پوچھا اگر ایسے کسی کا عقیدہ ہے تو اس کو آپ کیا قرار دیں گی، اس کو اگر کافر نہیں کہیں گے؟ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ چلو یہ بات اگر مان لی جائے کہ ابن سینا نے ایسا کہا تھا یا معتزلہ کا ایسا یقین تھا، تو اس لیے آپ پہ کفر کا فتویٰ لگا دیا، پھر سوال یہ پیدا ہوگا کہ بھائی مولانا مودودی پہ کفر کا فتویٰ کیوں لگا، شاطم رسول کا فتویٰ کیوں لگا، ابو حنیفہ پہ کیوں کفر کا فتویٰ لگا، کافر و زندیق کا اس نے، وہ تو مانتے تھے نا۔ امام بخاری نے ان کو کیوں ناقابل علاج بیماری قرار دیا، عبد الوہاب نجدی پہ کفر کا کیوں فتویٰ لگا، احمد رضا خان صاحب بریلوی پہ کفر کا کیوں فتویٰ لگا، رشید گنگوہی، قاسم نانا توی، مولانا اشرف علی تھانوی، شفیع کاڑوی، مولانا الیاس قادری، طاہر القادری، ان سب پہ کفر کے کیوں فتوے لگے؟ تو کیسر احمد راجہ صاحب اور ساحل ادیم صاحب اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں
کہ ہر مذہب کی مختلف انٹرپریٹیشن ہوتی ہیں، دنیا میں کوئی مذہب مونولیتھک نہیں ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ کیسے ڈیسائیڈ کریں گے کہ کون سی جو انٹرپریٹیشن ہے مذہب کی وہ تسلیم کی جانی چاہیے۔ میرا اپنا خیال ہے کہ جو انٹرپریٹیشن آپ کی عقل کے مطابق ہو، ریزن کے مطابق ہو، عقل کے قریب ہے، آپ اس کو مانیں۔ زندگی کے ہر معاملے میں آپ عقل استعمال کرتے ہیں، تو مذہب کے معاملے میں عقل کیوں نہیں استعمال کریں گے؟ اب ان کی بدماشی یہ ہے کہ جو یہ کہہ رہے ہیں وہ قرآن ہے، جو یہ کہہ رہے ہیں وہ مذہب ہے، اور اسی کو مانا جائے۔ مثلا ساحل ادیم کا یہ جو بیسک کا ہے کہ بیسک کا معاملہ ہے، بھائی اگر اسی تشریح میں مانے تو خود ساحل ادیم صاحب یہ جو اتنے ٹائٹ پینٹ کوٹ پہنتے ہیں جس میں ان کی جسمانی اعضاء اتنے ویزیبل ہوتے ہیں، یہ مولوی، میں لکھ کے دے رہا ہوں، یہ دارالعلوم امجدیہ سے لے کر دارالعلوم کراچی اور دارالعلوم کراچی سے لے کے دارالعلوم دیوبند تک چلے جائیں، یہ سارے کے سارے ان کے لباس کو غیر اسلامی نہ قرار دیں تو میں ساحل ادیم پر جتنی میں نے تنقید کی ہے میں ساری ویڈیو ہٹا دوں گا۔ تو یہ بنیادی طور پہ ایک تشریح ہے نا بھائی، ساحل ادیم صاحب کی تشریح ہے کہ وہ یہ اس طرح کا لباس پہن سکتے ہیں، which is fine، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ یا قیصر احمد راجہ صاحب اگر ایک کہتے ہیں، کوئی انٹرپریٹیشن لے کر آتے ہیں، which is fine، لیکن آپ یہ بدماشی کر دیں کہ نہیں جی وہی تشریح ہے جو ہم کہہ رہے ہیں، تو دیٹ از ناٹ پاسبل۔ تو یہ ہم نے یہ اس کا پارٹ 3 ہے۔ اب میں پارٹ 4 کے ساتھ آؤں گا، جو قیصر احمد راجہ اور ساحل ادیم نے مختلف امور پہ اسپیشلی سیکولرزم وغیرہ کے حوالے سے جو باتیں کی ہیں اور ان کو اسلامی قرار دیا ہے، تو اس کے حوالے سے پھر ہم بات کریں گے پارٹ 4 کے ساتھ۔ یہ پارٹ 3 تھا۔